Ya Allah, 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 Ya Allah,
کا یا عزیزی يا كافي الفيمان يا كافي الفيمان يا كافي الفيمان
ربك يا دليل المتحيرين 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 يا غياث المستغيثين أغثنا المستغيثين أغثنا يا غياث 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 المستغيثين أغثنا حقا يا أيها المحزونين يا مفرح المحزونين يا أيها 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 المحزونين يا ربي مغيم فانتصر إني مغيم فانتصر ربي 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 إني مغيم فانتصر يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا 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 يا
سویم کلمہ تمجید سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم اللهم استرني بسترك الجميل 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 دوستو ختم شریف پڑھا گیا ابھی گلزاری نقشانی کا شجرہ شریف پڑھا جائے گا تمام دوستوں سے گزارش اگر کوئی عذر یا تکلیف نہ ہو تو دوزانوں گزار مٹ جائے کیونکہ شجرہ شریف جب شروع ہوتا ہے تو کل کائنات کے بادشاہ آگئے جو جہاں علیہ السلام کے نام چلے گا مرشد کریم کے نام تک تمام بزرگان واسطہ دیا جاتا ہے تو اپنی اپنی نیتوں کو اپنی اپنی حاجتوں کو دل میں رکھتے ہوئے ذکر خفی کرنا ہے اور مرشد کریم کا تصور کرنا ہے جب سانس اوپر لیں اللہ کی طرح اور جب سانس نیچے چھوڑیں تو ہوں کی طرح تو اس تصور کے ساتھ اور اپنی نیتوں اور حاجتوں کو دل میں رکھتے ہوئے آمین کہتے جائیں جہاں واسطے کا لفظ آئے دل میں اور شجرہ شریف سے واقف کرنا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون اے نقش
نقش بند عالم نقش مرا ببند نقش چنا ببند کے گویند نقش بند یا الہی خیر کر خیر الورا کے واسطے اور پیارے یار یار مصطفیٰ کے واسطے شیخ سلمان پارسا خواجہ قاسم باصفا جعفر صادق رئیس اصفیاء کے واسطے بایزید برگزید ابوالحسن شیخ عزر ابو علی فارمانی مرد خدا کے واسطے یوسف حمدان و عبدالخالق اہل غزوہ ریوہ گھر کے خواجہ عارف ضیاء کے واسطے خواجہ محمود فونی اور علی رام تنی حضرت بابا سواسی مقتدا کے واسطے سید میر کلال اور صدر بزم نقش بند شاہ بہاءالدین سراپا اتقا کے واسطے خواجگان نتار و یعقوب و عبیداللہ غنی زاہد و درویش و حشمت اولیاء کے واسطے خواجہ امکنگی و خواجہ باقی باللہ مرد حد احمد سرحد مجدد با خدا کے واسطے خواجہ معصوم رب القاسم محمد نقش بند شاہ زبیر و خواجہ اشرف عطیہ کے واسطے شاہ جمال اللہ و شاہ عیسیٰ محمد با خواجہ فیض اللہ غلام مصطفیٰ کے واسطے خواجہ نور محمد اور فقیر مصطفیٰ حافظ عبدالکریم خوش ادا کے واسطے قبلہ عالم جناب خواجہ نقاب الدین جان سارے ہادی دین خدا کے واسطے سورت و سیرت میں عطا حضرت خواجہ ابوالفضل دین و دنیا میں ہمارے رحمان کے واسطے کر عطا نور بصیرت اس جوان کے واسطے واقف اسرار ہو حضرت خواجہ محمد عبداللہ جان کے واسطے رہنمائے اصفیاء سے جمال نقش بند محمد بدر عالم جان سارے مصطفیٰ کے واسطے تاغت آباد رکھ یا رب مرشد آباد کو بابا جی کے دائم جود و صفا کے واسطے تاغت آباد رکھ یا رب مرشد آباد کو بابا جی کے دائم جود و صفا کے واسطے آستانہ خیریہ بھی خیر کا منبع رہے عاشقان مصطفیٰ اور مصطفیٰ کے واسطے ہو شریک حال ہر دم فضل تیرا یا خدا تیری رحمت تیری بخشش اور عطا کے واسطے یا الہی یہ سب دعائیں لطف سے مقبول ہو جب چلے دنیا سے تیری یاد مشغول ہوں یہ وسیلے ہیں ہمارے تیرا کرم لا تک نہ تو وقت آخر قلب سے نکلے صدا لا الہ الا اللہ اللہ
Yeah.
اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے ہی جو خوش ہو کے ساتھ دوستو آواز کے ساتھ آواز ملا کے اللہ کی صدا لگائیں گے کوئی بھی دوست خاموش نہ رہے آنکھیں بند کریں مشکل کریش کا تصور کریں Got it.
دوستوں دلوں کو کاسا بنا کے کلمہ طیبہ آقا کے صدقے ہمیں ملا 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 ہم نے قبل اس میں ساتھ میں ساتھ کلمہ طیبہ کا ورد کیا ذکر کیا کیا تو یہ ذرے ذکر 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 اتنا خوبصورت مرشد کے صدقے ہمیں ملا ہے جو کلمہ طیبہ میں سبق ملتا ہے وہی اسی ختم شریف میں ہمیں سبق ملتا ہے کہ پہلے لا الہ الا اللہ بول کر اپنی زبان نے دل کو اپنے وجود کو پاک کرنا کہ پھر میرے محبوب کا نام لے تو ہم جب محفل سجاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں پہلے ختم پڑھنا شریف خوب لا الہ الا اللہ کی ضربے لگاتے خوب اپنے دل و دماغ کی بات کرتے ہیں خوب رگڑتے ہیں رب کے ذکر کے ذکر کے ذکر کے ذکر یہ سب اس لیے کہ وہ دکھتا یوں ہے کہ جیسے کلمہ طیبہ میں ہے نا لا الہ الا اللہ پہلے لا الہ الا اللہ بول کے اپنے دل کو اور زبان کو پاک کیا پھر رب کے محبوب کا نام لیا محمد رسول اللہ تو ایسے ہی ختم شریف میں خوب مرشد کے وسیلے سے ملا ہے خوب ضربے لگاؤ گے جھوم جھوم کے اس نیت سے کہ اس کے بعد جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام رب کے محبوب کا ذکر ہوگا تو سرکار کی توجہ اس خالی برتن کی طرف ایسے متوجہ ہو کہ وہ بھکاری بنا ہوا بالکل صاف ستھرا ہو رب کا ذکر کرنے سے دلوں کا جم جاتا ہے دوستو ہم ذکر کر رہے ہیں گزارش یہ ہے کہ اپنے دلوں کا جو زم ہے اس کو ذکر کے ذریعے صاف کر ڈالو تاکہ جب آقا توجہ فرمائے مرشد کے وسیلے خالی برتن جب ملے پاک صاف ملے آقا کی توجہ اس میں سمائے اور سب کے قلوب کے اذہان کو روشن کر روشن کر روشن تو دوستو کوئی بھی خاموش نہ رہے ایسے ہی آواز کے ساتھ آواز ملا کے Hey, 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 hey
Hey, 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 hey
Allah
لقد خلقنا الإنسان في